بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے دوستو، جس شخص کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے وہ شخص یہ دعا ضرور پڑھ لیتا ہے. جی ہاں دوستو، یہ دعا صرف وہی شخص پڑھتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے. پیارے دوستو، کوشش کریں اس دعا کو آپ بھی ضرور پڑھ لیں. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. پیارے دوستو، یہ دعا صرف اللہ کے پسندیدہ بندے ہی پڑھتے ہیں. دوستو کوشش کریں اس دعا کو روزانہ کم از کم 10 مرتبہ ضرور پڑھ لیں. اس رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں بہت ہی پیاری سی دعا ہے، کوشش کریں اس کو ضرور پڑھ لیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. پیارے دوستو، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو برائے کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں. شکریہ.